السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو ضلع گجرات کے گاؤں بجاڑ والا کی تاریخی حیثیت کے حوالے سے آگاہ کریں گے۔ ضلع گجرات کا یہ گاؤں گجرات شہر سے تقریباً 40 کلومیٹر مغرب کی جانب واقع ہے۔ یہ گاؤں ڈنگا شہر کے پڑوس میں مغرب کی جانب صرف 4 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے۔ گاؤں بجاڑ والا کے شمال میں نور جمال، مغرب میں آمرہ کلاں اور آمرہ خورد، جنوب کی جانب شاکلی نامی گاؤں اور مشرق کی جانب ڈنگا شہر واقع ہے۔ بجاڑ قوم راجہ جگدیو کی اولاد ہیں۔ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس قوم کا کوئی شخص پنجاب آیا اور یہاں ایک گاؤں آباد کیا، جس کا نام اپنی قوم کی نسبت سے بجاڑ والا رکھا۔ اس مورسے اعلیٰ کی اولاد میں سے ایک بالیا نامی شخص نے حضرت میر فاضل گجراتی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا اور شہید ہو گیا۔ بجاڑ قوم کی مختلف دیہات میں ملکیت ہے اور یہ دیہات مختلف اضلاع میں پائے جاتے ہیں۔ ضلع گجرات میں بھی بجاڑ کے نام سے کئی دیہات آباد ہیں۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق اس گاؤں کی آبادی تقریباً 2500 نفوس پر مشتمل ہے۔ 2018 کے الیکشن میں اس گاؤں کے رجسٹر ووٹوں کی تعداد 1090 تھی، جن میں 585 مرد اور 505 خواتین شامل ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی گاؤں بجاڑ والا کی تاریخ، جس کو مختصر الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کی گئی۔ اگر آپ کو یہ کاوش پسند آئی ہے تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پر ضرور کلک کریں، تاکہ آپ اس طرح کی دوسری ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس ویڈیو کے حوالے سے کوئی اظہار خیال کرنا چاہتے ہیں تو نیچے کامنٹ کر سکتے ہیں۔ تاریخ کی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔